ہمارے ادارے کی زنجانی جنتری 2021 مارکیٹ میں آ چکی ہے, اس کا مطالعہ کریں. اس کے علاوہ 12 مہمی جنتری بھی ہمارے ادارے کی مارکیٹ میں آ چکی ہے, بلکہ آپ تو اس کی پی ڈی ایف فائلز بھی آپ تحفہ در منگوا سکتے ہیں. البیرونی تقویم ابو ریحان البیرونی کی یاد میں شائع کی جاتی ہے, یہ جنتری بھی ہے اور اس میں شہزادہ مصور زنجانی صاحب نے لکی نمبرز بھی ایڈ کیے ہیں. وہ بہن بھائی جو پوری دنیا میں کہیں بھی رہتے ہیں, انٹرنیشنل لاٹریز میں, پاکستان کے پرائز بانڈز میں دلچسپیاں رکھتے ہیں, وہ یہ جنتری بازار سے بھی خرید سکتے ہیں. مستقبل قریب میں سمجھتا ہوں کہ اس کی پی ڈی ایف فائل بھی جو نیچے نمبرز آ رہے ہیں آپ اس کی منگوا کے پڑھ سکتے ہیں. اور مزید یہ ہے کہ ہمارا جو رسالہ ہے یہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے, اس کا پڑھنا بھی آپ کے لیے ایک مفید اور نافع ثابت ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی ایک ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام میں آج کے ستارے, یہ ستارے یہ کاکشاں, یہ فلک راہ پر راہ زندگانی. آج 8 جون ہے اور جناب منگل کا دن ہے, اور آج چاند بھی برج حمل میں ہے, اس کا مالک ستارہ بھی مریخ ہے جو منگل سے منسوب ہے. منگل کا دن جب بھی پاکستان میں آتا ہے تو مجھے بالکل خیال آتا ہے کہ پاکستان میں وطن عزیز میں جو قربانی ہوئی, بلش لگی ہوئی ہے, اسے کھول دینا چاہیے. یہ پاکستان پاکستانی قوم کا صدقہ ہے. بہن بھائی اس سے آگاہ ہیں اور یقیناً میں اس کو بار بار آپ کی خدمت ہدیہ کرتا رہتا ہوں کہ کاش ہماری حکومت پاکستان بھی اللہ کے اس نافرمانی کی جو مرتکب ہو رہی ہے اس سے باز آ جائے. ہم دیکھتے ہیں کہ آج چاند برج حمل میں ہے تو 12 منتخب بروج میں 8 بروج کن کن کے لیے آج سعادت آسمان پہ دکھائی دیتی ہے. آج برج حمل, برج سلطان, برج میزان اور جدی والوں کے لیے بہتر دن معلوم ہوتا ہے. مزید بہتری جو ہے یہ برج سور, برج اسد, برج عقرب اور دلو والوں کے لیے, اور اتہاس کے لیے میں ہدیہ کروں گا کہ برج جوزا, برج سنبلہ, برج کوس اور حوت والوں کے لیے قدرے اتہاس والا دن معلوم ہوتا ہے. چاند کا برج حمل میں آنا یہ ہمت اور حوصلے کی نشاندہی کرتا ہے, خاص طور پہ اسپورٹس کے لیے, صحت یابی کے لیے, میڈیکل کے جو معاملات ہیں, ادوی اغذیہ کے لیے یہ ایک اچھا دن معلوم ہوتا ہے. آج بہت سارے لوگ اپنے آپ کو فٹ اور بہتر محسوس کریں گے, اور جو پچھلے دنوں لوگ کسی مرض میں مبتلا چلے آ رہے ہیں تو وہ بھی آج اللہ تعالیٰ کا نام لیں یا شافی یا کافی یا معافی, وہ بھی اپنے آپ کو انشاءاللہ بہتری فیل کریں گے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان پہ ستاروں کی کیا رونق ہے, تو آج ہمیں آسمان پہ جو ستارے نظر آئے ان کی جو نظرات بنی ہوئی ہیں, اس میں قمر کی تثلیث ہے نیپچون کے ساتھ, قمر کی تثلیث ہے پلوٹو کے ساتھ, اور قمر کی تثلیث ہے مریخ کے ساتھ. یوں مجموعی طور پہ یہ ایک بھلا اور بہتر دن معلوم ہوتا ہے. روحانیت آپ کی اور جو اموشنل جذباتی معاملات ہیں وہ, اور صحت کے خاص طور پہ معاملات, ہر معاملات میں بہتر یہ دن معلوم ہوتا ہے. اسپورٹس والے جو لوگ فٹنس چاہتے ہیں, جو لوگ اپنی باڈی کی فٹنس چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی ایک اچھا بھلا دن معلوم ہوتا ہے. آپ اپنے جو پینڈنگ کام ہیں انہیں بھی ہمت اور حوصلے سے آگے بڑھا سکتے ہیں. حوصلہ صرف یہ نہیں کہ آپ خود لیں, آپ دوسروں کو بھی حوصلہ دے سکتے ہیں. یہ ایک بہترین قسم کا صدقہ ہے جو اس پہ خرچ کچھ نہیں آتا, لیکن آپ کی اچھی باتوں سے, ہمت افزائی سے دوسروں کو ہمت اور حوصلہ ملتا ہے. یہی اللہ کے رسول کا حکم ہے, اور مسلمان وہی ہے جو پر امید رہے, خوش امید رہے. ذہنی دباؤ, ڈپریشن, ٹینشن, مایوسی, یہ سارے تحفے ہیں شیطان کے, ابلیس کے. اللہ پاک اس کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھے. ہم مزید آگے پڑھتے ہیں کہ آج کے کون سے لکی نمبر نکالنے کی میں نے سعادت حاصل کی ہے. آج آپ کے لیے 1, 3, 6 اور 8 لکی نمبرز ہیں, اور آج کا مقصومی نمبر بھی 1 ہے, تو یوں 1 نمبر آج زیادہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے. ان نمبر کی جو برادری ہے, 1 کی برادری 1 ہے, 19 ہے, 28 ہے, 37 ہے اور 100 بھی ہے, تو یوں 1 سے 100 تک گندی میں جب مفرد کرنے سے 1 آ جائے تو وہ اس کی برادری آ جاتی ہے. تو یوں نمبر سے جو بہن بھائی پرائز باؤنڈ نیشنل لاٹریز میں اور کسی بھی انعامی مقابلے میں حصہ لینا پسند کرتے ہیں, تو ان نمبرز کو الٹ پلٹ کر کے اور اس کی برادری سے بھی یہ وہ فیض یاب ہو سکتے ہیں. یاد رہے کہ انعام کی جو دولت ہے یہ اللہ کے ذکر سے ہی ملتی ہے. آپ کے مقدر میں اگر دولت ہے تو یقیناً ملے گی, اگر نہیں ہے پھر اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے یا نافع ہو. 201 دفعہ اول آخری جارا مرتبہ دوشی پڑھ کے پروردگار سے دعا کریں. اور مزید اچھی خبر یہ ہے کہ انعام لکی نمبر آئینہ قسمت میں ہمارے ینگ اسٹرالوجر مصور زنجانی صاحب نکالتے ہیں, اور ان کی آپ کو پیشکش ہے کہ ان کی جو بک ہے یہ چھوٹا سا پورے سال کا 2021 کا لکی نمبر کا انسائیکلوپیڈیا ہے. آپ نیچے ریکویسٹ پیج کے جو نمبر آ رہا ہے اس کی پی ڈی ایف فائل تحفہ در منگوا کے فیض یاب ہو سکتے ہیں.
اور جب فیض یاب ہوں تو پھر آپ اپنے لیے بھی اپنے پیاروں کے لیے بھی دعا کریں. آج کے لیے اتنی شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا. بچرتے زندگی کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.